میں چند آنسو بہانے کے لیے آپ کا ساتھ مانگتا ہوں. آج ایک ایسی ہستی دنیا سے اٹھی ہے, آج آسمان بھی رو رہا ہے, آج زمین بھی رو رہی ہے, یہ میدان کا ایک ایک پتا رو رہا ہے, یہ ممبر یہ محراب رو رہے ہیں کہ جب نیک آدمی روتا ہے تو دنیا سے اٹھتا ہے تو کائنات اس پہ آنسو بہاتی ہے. اور وہ ہستی تھے کہ جن کو ہم نے 50 سال تو میں نے دیکھا اللہ کے دین کے لیے تڑپتے روتے مچلتے. یہ اتنا بڑا جمع غفیر, یہ اتنا بڑا اللہ کے بندوں کا مجمع, میرے بھائیو, یہ اس بندے کی اللہ کے ہاں قبولیت کی نشانی ہے. اور ہم مل کر اس بندے کو اللہ کے حوالے کریں, اللہ کے سپرد کر دیں اپنے آنسوؤں کے ساتھ, اپنی آہوں کے ساتھ, اپنی دعاؤں کے ساتھ. ایسے بندے صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں. میرے رب نے انہیں چنا, ہم سب ان کی اولاد ہیں, یہ انہی کا سارا لگایا ہوا باغیچہ ہے. لیکن یہ چل چلاؤ کا جہان ہے, یہاں اللہ نے اپنے حبیب کو بھی اٹھا لیا تو ہم اور آپ تو سب بہت چھوٹے درجے کے ہیں. جانا طے ہے, کس طرح جائیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے. مجھے کبھی بولنے میں رکاوٹ نہیں ہوئی, لیکن آج میرے پاس نہ الفاظ جوڑ رہے ہیں نہ میرے پاس کوئی مضمون جوڑ رہا ہے. میں صرف یہاں بیٹھ کر چند آنسو بہا سکتا ہوں, اور اس ساری فضا سوگوار, اور یہ ساری میدان کی ایک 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 اس کا ذرہ جو اس شخص کے 50 سال سے نغمے سن رہا تھا, درد بھرے نغمے سن رہا تھا, اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ نصیب فرمایا. ہم سب نے جانا ہے, ہم سب کا جانا طے ہے. امام علی کا فرمان ہے, الموت لیس منہ الفوت ان اقمتم له اخذکم وان فررتم منه ادرککم, فالوحا فالوحا النجا النجا, کہ موت سے آج تک کوئی ٹکر نہیں لے سکا. اس سے ٹکراؤ گے, گرو گے, اس سے بھاگو گے, پکڑے جاؤ گے. لہذا جلدی کرو, جلدی کرو. کیا جلدی کرو؟ ان نجا ان نجا, نجات پانے کی جلدی کرو. کیسی جلدی کرو؟ احی قلب قبل موقعہ, اپنے دلوں کو زندہ رکھو قرآن کے ساتھ, ونور ہو بالحکمہ, اور اپنے دلوں کو نورانی بناؤ نبی کے فرمان کے ساتھ, وقولہ بالصبر, اور اس کو مضبوط بناؤ دنیا کی بے رغبتی کے ساتھ, وقرره بالفنا, اور اس سے اقرار لو کہ تجھے مرنا ہے, مٹی میں مٹی ہونا ہے, وزلزله بالموت, اور اس کو لڑان دو موت کی, اور اسے یاد دلاؤ کہ تو کہر سو حوث کو چھوڑ میاں, مت دیس بدیس تیرے مارا, قصاف اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا, کیا دنیا بھینسا بیل شدہ, کیا رونی بلہ سر بھارا, کیا گیہوں چاول موت مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا, سب ہاتھ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا, کل نفس ذائقۃ الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فمن ربك اعلم أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. یہ مٹ جانے کا گھر ہے, یہ دھوکے کا گھر ہے, یہ مچھر کا پر ہے, یہ مکڑی کا جالا ہے, یہ 3 دن کی دنیا ہے, ایک کل گزر گیا واپس نہیں آئے گا, ایک کل آنے والا ہے خبر نہیں ہے, ایک جو لمحہ گزر رہا ہے اسے اس طرح بتا
آسان ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.